آپ کی گزارش ہے جو حضرات ادھر ادھر ٹہل رہے ہیں وہ لوگ ذرا اندر تشریف لے آئے اور بیچ میں کچھ جگہ خالی ہے تھوڑا سا قریب آ جاتا تو بڑا کرم ہوتا تھوڑا سا تھوڑا سا اگر سڑک سڑک کے تھوڑا آ جاتے تو ان کے پیچھے کچھ لوگ کھڑے شاید وہ اسی وجہ سے کھڑے ہوئے ہیں کہ آپ لوگ تھوڑا سا آگے آ رہے ہیں تو قریب آ جائیے دیکھیے یہ آپ کے حبیبی بھائی آپ کے حضور حبیب ملت کے مریدان بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو ماشاء اللہ آپ کے بامی شاہی کے رہنے والے حبیبی ون نیٹ ورک جو یوٹیوب میں چلتا ہے فیس بک میں چلتا ہے وہ نیٹ ورک حضور سرکار فیضان بابوں کی زیارت کے لیے آئی ہے کہہ دیجیے سبحان اللہ تو میں ان نیٹ ورک کا بہت دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ لوگ آ کر کے نعت رسول تقریر یہ دینی کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کامیابی عطا فرمائے اور بالخصوص آپ کے حبیبی نیٹ ورک حبیبی ورلڈ کو اللہ کامیابی عطا فرمائے میں نعت پاک کا مطلب پیش کر رہا ہوں آئیے بابا سے بلند پہلے درود پاک اللہم صلی علی سیدنا شفیع علی نبینا مولانا محمد الباری کو صلی صلاتا و سلاما علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شیر پڑھ رہا ہوں ملاحظہ فرمائے ایک ہاتھ علی کے نام پر تو دوسرا ہاتھ نبی کے نام پر دونوں ہاتھ لا کے بول دے سبحان اللہ اللہ نے جس کو ایک ہاتھ دیا ہے وہ ایک ہاتھ اٹھائے اللہ نے جس کو دو ہاتھ دیا ہے وہ دو ہاتھ اٹھائے اور جس کو نہیں دیا ہے اس سے مجھے کوئی شکایت نہیں میں دیکھنا چاہتا ہوں ان محفل میں کتنے لوگ ہیں جو اپنے ہاتھ پہ انشورنس کروانا چاہتے ہیں کہ ہاتھ ٹوٹے گا بھی نہیں پھوٹے گا بھی نہیں اب دونوں ہاتھ اٹھا کر کے بول لیجیے سبحان اللہ اب میں شیر کر رہا ہوں نعت پاک کا دو تین شیر آپ کے حوالے کر دوں ملاحظہ فرمائے
بولیے سبحان اللہ سچ